ذات نبی مرکز یکجہتی اسلام افلاک سے اونچا شہلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہ ربیع الاول برکتوں سعادتوں اور رحمتوں کا مہینہ, جس مہینے میں رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وجہ تخلیق کائنات بھی ہیں ان کی آمد ہوئی ہے. یہ مقدس مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ جس میں تمام عالم اسلام کے دل عشق پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دھڑکتے ہیں. لہٰذا اسی مناسبت سے مجلس بیعت مسلمین کی میزبانی میں اور ملی یکجہتی کونسل پاکستان کی طرف سے ایک عظیم الشان کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے, جو کنونشن سینٹر اسلام آباد میں 24 اکتوبر کو انشاءاللہ تعالی شان و شوکت کے ساتھ انعقاد پذیر ہو رہی ہے, جس میں اہل سنت پاکستان کی تمام اکائیاں اور تمام جماعتیں اور اسی طریقے سے دیگر تمام مکاتب فکر کی جماعتیں انشاءاللہ اس میں بھرپور طریقے سے شریک ہو رہی ہیں, اور بنیادی طور پہ تمام عالم پاکستان کے اندر تمام مسالک مل کر یہ اظہار کرنا چاہتے ہیں کہ عشق پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہم ایک ہیں, ہم دست واحد ہیں, اور ہم کسی صورت عالمی استعمار امریکہ اس کے علاقائی ایجنٹوں اور اس کے پاکستان کے اندر جو نوکر ہیں ان کو تفرقہ اور دہشت گردی اور تقسیم کے ذریعے سے اپنے ناکام اپنے مقاصد میں کامیاب ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. انشاءاللہ تعالی ہم مل کر انشاءاللہ حرمت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع بھی کریں گے, اور یہ پروگرام اس لحاظ سے پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا اجتماع ہوگا کہ جس میں تمام اسلامی مکاتب فکر مل کر یہ اظہار کریں گے کہ ہم انشاءاللہ اس پرچم اسلام کے سائے تلے ایک ہیں, اور ہم انشاءاللہ پاکستان کی سرزمین پر کسی کو تفرقے کی بنیاد پہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اس مقدس سرزمین کا امن خراب کرے, اور پاکستان میں نہ کوئی تکفیریت کی گنجائش ہے نہ دہشت گردی کی گنجائش ہے, اور یہ وہ عزم ہے جس کو انشاءاللہ 17 ربیع الاول کے دن انشاءاللہ تعالی شارپ 1 بجے یہ پروگرام شروع ہو جائے گا اور اس کا عملی اظہار ہوگا, اور پھر انشاءاللہ پورے پاکستان میں یہ پیغام لے کر گلی گلی کوچے کوچے میں شیعہ سنی یونٹی انشاءاللہ جائے گی اور انشاءاللہ تفرقے کی موت ہوگی. آپ سے یہ گزارش ہے کہ انشاءاللہ جس تک بھی یہ پیغام پہنچے وہ خود بھی اور اپنے دیگر دوستوں کو بھی لے کر اس عظیم الشان اجتماع میں شریک ہوں, اور اس کا حصہ بن کے انشاءاللہ اپنی دینی اور شرعی ذمہ داری کو ادا کرنے کی کوشش کریں. پاکستان زندہ باد. ماہ ربیع الاول کی میں یہ سعادت آپ سب کو مبارک ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سے اونچا شہلا لاکھ کا ہے نام.